پیارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حج ادا کیے سوچ سمجھ کر. سبحان اللہ. چلیں آپ کھڑے ہوں. کل انہوں نے جواب دیا تھا شاید, کل پرسوں کھڑے ہوئے تھے. اچھا خصوصی میں تھا. چلو پھر شہزاد کو دے دو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سگے تار ابو حماد شہزاد رضا تاری. اچھی نیت انشاءاللہ الکریم جامعۃ المدینہ کے جدول کے مطابق مدنی قافلے میں سفر کریں انشاءاللہ الکریم بارِ شریعت المدینہ العلمیہ کے حاشیے کے ساتھ مطالعہ فرمائیں گے انشاءاللہ الکریم. جواب نہیں بن پڑھ پڑھ تو بولو. ایک حج ایک ایک جواب درست ہے. غلاموں کی بھی دیکھو عید ہے اور سال حج کر رہے ہیں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج ادا فرمایا.